Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kharitatu tariq, a'idh qarni. Kasrul qulub, bil shikni. La taksiril quluba. Dil na todo, dil shikni na karo. Balke shikani, dil shikani na karo. Fajabruha sa'bun. کیونکہ دل جوئی مشکل. جبر مطلب تلافی کرنا, جو ٹوٹ گیا ہے اس کو جوڑنا, دلوں کو جوڑنا پھر مشکل ہوگا. اس لیے کسی کا دل نہ توڑو. اپنا ہنر دکھاویں گے ہم تجھے اے شیش اگر, اپنا ہنر دکھاویں گے ہم تجھے اے شیش اگر, ٹوٹا ہوا کسی کا اگر ہم سے دل بنا. یعنی شیشہ بنانے والے سے مخاطب شاعر کہ اے شیشہ بنانے والے, تو واقعی فنکار ہے, تیرے فن کا کمال ہے, لیکن یہ آسان ہے, اور ٹوٹا ہوا دل بنانا یہ اس سے زیادہ مشکل ہے. تو ہم سے جب یہ کام ہو جائے گا تو ہم فخر کریں گے اور تجھے دکھائیں گے اپنا ہنر, کہ تیرا ہنر شیشہ جوڑنا ہے, شیشہ بنانا, اور ہمارا ہنر دلوں کو جوڑنا ہے. اپنا ہنر دکھاویں گے ہم تجھے اے شیشہ اگر, ٹوٹا ہوا کسی کا اگر ہم سے دل بنا. کسر القلوب لہو انواع. دلوں کو توڑنے کی مختلف قسمیں اور شکلیں. فکسر قلوب الفقراء والتکبر علیہم واظہار النعمتی ولبس الجمیل. فکسر قلوب الفقراء التکبر, واو نہیں آنا چاہیے. فقراء کے دلوں کو توڑنا, ان کے سامنے اپنی برتری کا اظہار کرنا ہے, اور نعمتوں کو دکھانا ہے, اور خوبصورت پہننا ہے کہ اس سے ان کا دل ٹوٹے گا. تو ان کے سامنے انہی جیسے بن کر کے رہو گے, ہم بھی تمہارے جیسے. وَكَسْرُ قُلُوبِ الْعُلَمَاءِ بِسُوءِ الْأَدَبِ مَعَهُمْ وَعَدَمِ مَعْرِفَةِ حَقِّهِمْ. اور علماء کی دل شکنی, ان کے ساتھ بے ادبی کرنا, ان کے حق کو نہ پہچاننا ہے, اس سے ان کی دل شکنی ہوتی ہے. وَكَسْرُ قُلُوبِ الْعَامَّةِ بِتَحْقِيرِهِمْ وَالسُّخْرِيَّةِ مِنْهُمْ. عوام کے دلوں کو توڑنا ان کو حقیر جاننے سے ہوتا ہے اور ان کا مذاق اڑانے سے ہوتا ہے. وَكَسْرُ قُلُوبِ الْأَطْفَالِ بِزَجْرِهِمْ وَالْغِلْظَةِ عَلَيْهِمْ. بچوں کے دلوں کا ٹوٹنا ان کو پھٹکارنے سے اور ان کے اوپر سختی کرنے سے ہوتا ہے. فَلَا تَكْسِرْ قَلْبَ أَحَدٍ. تو تم کسی کے دل کو نہ توڑو. وَجْبُرْ قُلُوبَهُمْ. سب کے دل جیت لو اور ان کو جوڑ دو اور دل جوئی کر لو. ببری کا, اپنے حسن سلوک سے. ودف مشاعری کا, اور اپنے جذبات کی گرمی سے. دف ان من حرارت. و لطیف اسلوب کا, اپنے اچھے اسلوب سے. و کریم خلق کا, اپنے حسن اخلاق سے. تم لوگوں کے دلوں کو جیت لو. یسکنو کا, وہ تمہیں رکھیں گے اپنے دل میں محبت اور عزت اور عظمت کے ساتھ, وہ تمہیں اپنے دل میں رکھیں گے, دل میں جگہ دیں گے. وہ ادائے دل بری ہو کہ نوائے عاشقانہ, وہ ادائے دل بری ہو کہ نوائے عاشقانہ, جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.